السلام عليكم، میرا نام حسن ہے، میری عمر 6 سال ہے، آج میں بہت زیادہ خوش ہوں کیونکہ پاکستان بک آف ریکارڈ نے میرا نام کمور ترین ریڈیو آج کے دور پر درج کیا ہے، اور انشاءاللہ قریب انٹرنیشنل بک آف ورلڈ ریکارڈ میں اپنا نام درج کروں گا اور پاکستان کا نام روشن کروں گا۔ پاکستان زندہ باد۔